اللہ الرحمن الرحیم. میں سر اسلام آباد کے ایریا روات میں خبر پر بیک سائڈ پہ ہے جہاں پہ گاڑی کو آگ لگی تھی, اور اس آگ گاڑی میں جتنا بھی سامان تھا سارا کیمیکل جلنے والا تھا. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس میں یہ قرآن پاک بھی سارے موجود تھے. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا ایمان, ہمارا یہ دین کتنا سچا ہے کہ قرآن پاک کی یہ سائڈیں تو ڈیمیج ہوئی ہیں, لیکن یہاں پہ دیکھیں اندر ہر برف اس کی بالکل ٹھیک ہے. جتنے بھی قرآن پاک ہیں جیسا کہ دیکھ رہے ہیں آپ, الحمدللہ یہ سارے کے سارے الحمدللہ قرآن پاک بالکل صحیح و سلامت ہیں. ہم یہ آپ کو دکھاتے جا رہے ہیں, یہ جو آج دنیا میں فرانس میں جو کتے ہمارے دین میں بھونک رہے ہیں ان کے لیے پیغام دے کے, یہ پورا قرآن پاک سائڈوں سے ڈیمیج ہوا ہے, لیکن اس میں اندر جتنا بھی ہے بالکل الحمدللہ. یہ ہمارے دین کے سچے ہونے کی نشانی ہے کہ قرآن پاک کو باقی کچھ ملے. گاڑی میں سارا مواد جلنے والا تھا, کیمیکل تھا, وہ سارا جل چکا ہے, لیکن سارے قرآن پاک آپ کے سامنے میں دکھا رہا ہوں آپ کو. یہ دیکھ لیں, یہ آپ کے سامنے یہ ساری سائڈیں اس کی ڈیمیج ہوئی ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی خود حفاظت فرمائی ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ سائڈیں یہ اس کی ڈیمیج ہوئی ہیں, لیکن یہ الحمدللہ جتنی بھی یہ سائڈیں ہیں جلی ہیں بگ, لیکن درمیان میں اس کا بالکل یہ صحیح ثابت ہے الحمدللہ. میں یہ ان کتوں کو ہم یہ ان کتوں کو پیغام دینا چاہتے ہیں جو ہمارے دین پہ بھونکتے ہیں, وہ کیا ہمارے دین کو ختم کریں گے. اللہ تعالیٰ نے اپنے اس کلام کی خود حفاظت کرنے کا عہد کیا ہوا ہے. یہ ہمارے میں مسلمانوں کو کہوں گا کہ دیکھیں ہمارے قرآن پاک کتنا سچا ہے, اللہ تبارک اس کی حفاظت فرمائے. جتنے بھی قرآن پاک ہیں کچھ اس میں ایسے ہیں جس کو بالکل چھوا بھی نہیں آگ نے, یہ بھی اسی کے بیچ میں تھے. سارا کیمیکل سامنے جل چکا ہے, سارا ٹرک پورا جل چکا ہے, لیکن یہ قرآن پاک اس میں بالکل صحیح ہے سلامت ہیں. یہ دیکھیں یہ سائڈیں اس کی جلی ہیں, لیکن یہ الحمدللہ درمیان اس کا بالکل صحیح ثابت ہے. ہر چیز اس کی ایگزٹ ہے. بہت بڑی آگ یہاں پہ لگی ہوئی تھی جس کو اسلام آباد فائر بریگیڈ نے کنٹرول کیا, اس میں قرآن پاک بھی موجود تھے, اور نیچے کا مواد جلا قرآن پاک بالکل درمیان میں پڑتے, لیکن ان کو کچھ بھی نہیں ہوا. یہ آپ جیسا کہ دیکھ رہے ہیں سارے قرآن پاک ثابت پڑے ہوئے ہیں, سامنے وہ آگ بجھائی جا رہی ہے, اس ٹرک میں یہ موجود تھے. اللہ تبارک تعالیٰ کی کرم و نوازش سے ہم یہ ان یہودیوں کو ان مشرکوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ جو ہمارے دین کی خاطر آنکھ دکھا دیکھ رہے ہیں, یہ اللہ کا معجزہ ہے, اس سے بڑا اللہ تعالیٰ کیا اور معجزہ دکھا سکتے ہیں. میں تمام مسلمانوں سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنا ایمان پکا رکھیں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے قرآن پاک کی اپنے دین کی خود عبادت کرتا ہے. جب ہمارے اندر جذبہ ہوگا تو رب العالمین ہماری خود عبادت فرمائیں گے. اس لہٰذا آپ بھائیوں سے گزارش ہے کہ ان درندوں کو, ان جو غیر مسلم یہودی ہے جو سازش کر رہے ہیں, ان کے منہ پہ تماچا ہے کہ ہمارا یہ دین کتنا سچا ہے, اور اللہ پاک نے اپنے دین کی حفاظت فرمائی ہے, اور یہ قرآن پاک سارے آپ اپنے سامنے دیکھ رہے ہیں.